के ले जाना बड़ी अच्छी चीज है। ईमान का मिल जाना आसान है, ईमान के साथ दुनिया से जाना मेहनत की चीज है। पैसा बना लेना हलाल तरीके पर आसान है, पैसे की हिफाजत एक मेहनत की चीज है। अल्लाह तबारक व तआला हमें सही समझ अता फरमाए, राह खुदा में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये पूरा मजमा तय कर रहे हैं कि इंशाल्लाह वो जल्दी वक्त निकाल के चार चार महीने अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाएंगे। कौन कौन नियत करता है इंशाल्लाह, कौन ले जाएगा? अल्लाह हमारे घर वालों को कौन खिलाएगा? अल्लाह। हम जब माँ के पेट में थे उसको कौन खिलाता था? अल्लाह। स्कूल जाते थे उसको? अल्लाह। आज कमा रहे हैं, आज कौन खिला रहा है? अल्लाह। और जब हमारा जनाजा उठेगा हम दुनिया से चले जाएंगे फिर कौन खिलाएगा? अल्लाह। खुदा तो रिश्ते देता है कीड़ों को पत्थर में, तू क्यों परेशान है हीरे मोती के चक्कर में? उड़ा जा आसमां पे या फिर लगा होता समंदर में, तुझे इतना ही मिलेगा जितना लिखा है तेरे मुकद्दर में। मुकद्दर से ज्यादा वक्त से पहले किसी को मिलता नहीं। हाँ अगर वो दुनिया में नकद वाला माल होना चाहता है उसका भी वजीफा है कि जो चाहता हो कि मैं बड़े पैमाने पे मालदार बन जाऊं उसका वजीफा भी है। क्या वजीफा है? कर तेरे माँ बाप की खिदमत का, उसका आखिरत में तो बहुत बड़ा सिला मिलेगा। दुनिया में नकद इनाम ये मिलता है कि अल्लाह उसको मालामाल कर देता है। और मैं अपनी खुली आंखों से कई वाकया देख चुका हूं कि उन्होंने अपने माँ बाप की खिदमत की, उनके पास कुछ नहीं था, आज करोड़ों का उनका बंगला है और करोड़ों की उनके पास कार है। जो भी माँ बाप की खिदमत करेगा, हमारे एक शख्स बहुत गरीब, ऐसी खिदमत की अपनी माँ की, उसकी माँ का भी इंतकाल हुआ तो उसकी दुकान में दुआ कराने के लिए गया, एकदम छोटी सी खोली, पता नहीं मेरे दिल में अल्लाह ने बात डाली, मैंने कहा मेरा अजीज मुझे ऐसा लगता है कि यहां से तेरी तरक्की शुरू, क्योंकि तूने माँ की बहुत है, माँ को तूने कभी आगे पीछे नहीं किया, माँ को कभी तूने जलील नहीं किया, माँ के सामने नहीं बोला। एक माँ पांच छह बच्चे को बड़ा करती है, पांच छह बच्चे मिलके एक माँ को जरा देख नहीं सकते। माँ बाप की बारी लगाते हैं, अब्बा आप 10 दिन यहाँ है, 10 दिन यहाँ है, 10 दिन यहाँ है, अरे मेरा अजीज तू अब्बा के घर चला जाता। कोई एक भाई आगे बढ़ के कहता अब्बा जी मेरा जी चाहता है आप मेरे घर, मैं आपकी खिदमत करूंगा। बीबी मना करती तो उसको समझाया कोई बात नहीं तेरी अपनी मर्जी है, तुझे खिदमत नहीं करनी कोई बात नहीं, मेरे माँ बाप में खिदमत कर, तू फिक्र कर, मैं इनके लिए खाना बनाऊंगा, मेरी माँ के सर में तेल मैं डालूंगा, मेरी माँ के कपड़े मैं धोऊंगा, जरूरत पड़ी बाहर से खाना ला के मैं खिलाऊंगा, मैं तेरे में जुल्म भी नहीं करता, तुझे नहीं करना तेरी अपनी मर्जी है। हाँ फिर इतना होगा, ये आज माँ बाप की खिदमत नहीं करेगी तो कल को इसकी बहू आके इसकी भी खिदमत नहीं करेगी, कमाल का नहीं होगा। जैसा करोगे वैसा भरोगे, और काश माँ बाप की दुआ ले लेते तो हम भी कहां से कहां होते। एक बात सुना के यार इस अपनी बात को खत्म करता है। एक शख्स ने अपने माँ बाप की बड़ी खिदमत की, माँ बाप का इंतकाल हो गया, ख्वाब देखा कोई कहने वाला कह रहा है कि फलां पत्थर के नीचे 100 दिनार पड़े हैं आप ले लीजिए। तो माँ बाप से सुनता था बरकत बहुत बड़ी चीज है, बरकत बहुत बड़ी चीज है, बरकत बहुत बड़ी चीज है। पूछता है बरकत होगी 100 दिनार में? दिनार बड़ी चीज होती है, सोने के सिक्के को दिनार कहते हैं। तो बरकत तो नहीं होगी, जब बरकत नहीं होगी तो मुझे नहीं चाहिए। फिर ख्वाब देखता है,
कोई कहने वाला कहता है फुला पत्थर के नीचे 50 दिनार पड़े हैं, जाके ले लीजिए। कहता है बरकत होगी? तो बरकत नहीं होगी। इसने कहा ना, जब बरकत नहीं होगी मुझे नहीं चाहिए। फिर कुछ वक्त के बाद साफ देखता है, कहने वाला कह रहा है फरिश्ता फुला पत्थर के नीचे 1 दिनार है, ले लीजिए। इसने कहा बरकत होगी? उसने कहा हाँ बरकत होगी, आपने माँ बाप की बहुत खिदमत की ना, आपको ये इनाम मिल रहा है, ले ले। बरकत होगी का बरकत होगी। वो गया 1 दिनार लिया, सोचा आज तक तो घर बड़ी हालात से घर की जिंदगी गुजरी है, सूखी रूखी खाई है, चलो आज थोड़ा मछली देख लिया, थोड़ा मछली के कबाब खाएंगे, मछली खाएंगे। मछली खरीदी, कुछ पैसे की मछली आई, 1 दिनार तो बड़ी रकम है, कुछ पैसे की मछली आई। वो लेके घर आया, बीवी को कहा मछली बना। बीवी ने जब मछली को काटा तो उसके पेट में से डायमंड निकला, मोती निकला, हीरा निकला। जब ज्वेलर के पास लेके गया तो वो ताजुब में कि आप कहां से लाए, ये तो बहुत कीमती हीरा है। फिर जब ज्वेलर ने उसकी कीमत अदा की तो इसकी पूरी जिंदगी का खर्चा निकला है एक ही वक्त में। शायद इतना बिजनेस करता तो नहीं कमाता जितना मां बाप की खिदमत करके कमाए। मां बाप का दिल जीत लो कामयाब हो जाओगे, वरना सारी दुनिया जीत कर भी हार जाओगे। जरा सीधी करो ना अब्बा की जूती, देखो वो नमाज पढ़ के बाहर निकलते हैं और अपनी जूती को सीधी देखते हैं, फिर देखो कैसी दुआएं निकलती है, कैसी उनका दिल खुश होता है। अच्छा मैं आपको अल्लाह वालों की जूती सीधी करने से, उनकी खिदमत करने से मैं आपको हरगिज मना नहीं करता, मैं तो एक दर्द अपना बयान कर रहा हूं समझाने के लिए कि अल्लाह वालों की खिदमत करने के लिए लोग तैयार है, माँ बाप की खिदमत करने के लिए तैयार नहीं। तय करें कि माँ बाप की जूती सीधी करेंगे, उनका इकराम करेंगे, उनको वो मकाम दें कि ये मेरे माँ बाप है, ये कौन है, ये मेरे वाली साहब है, ये कौन है, ये मेरी वालिदा है, मेरे वाली साहब का मकाम मेरे लिए गौसे आलम पीराने पीर से बड़ा है, हजरत जी मौलाना इलियास साहब से बड़ा है, और मेरी वालिदा का मकाम मेरे लिए राबिया मसलिया से बड़ा है। उनको अहमियत दे, उनके सामने ना बोले, उनका इकराम करें, उनके गुस्से को बर्दाश्त कर ले। मैं माँ बाप से कहना चाहता हूं कि आज आप अपने बच्चों को वक्त दीजिए, घर जाके मोबाइल को स्विच ऑफ कर दे, मोबाइल एक तरफ रख दे, अपने बच्चों को वक्त दे। आज बच्चे को वक्त देंगे ये बच्चे बड़े होके कल को हमें वक्त देंगे। और अगर आज हमारे पास बच्चों के लिए वक्त नहीं है, याद रखना बड़े होकर इन बच्चों के पास भी फिर हमारे लिए वक्त नहीं। तय करो इंशाल्लाह बच्चों की तरबियत। जो माए मेरी बात सुन रही है उनसे मैं कहना चाहता हूं कि आप वजू के साथ खाना बनाए हो सके तो, और जो भी चीज डाले, मिर्च डाले, नमक डाले, मसाला डाले, बिस्मिल्लाह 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 पढ़ते हुए डाले, और जब भी चम्मच हिलाए ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का जिक्र करती करती खाना बनाए, इंशाअल्लाह इस खाने के अंदर नूरानियत आएगी। और ये खाना जब शोहर के बच्चों के पेट में जाएगा तो फिर दिल में नूरानियत आएगी, और ये जब रोशनी आती है ना तो अंधेरा ऑटोमेटिक चला जाता है, और ये वो नूरानियत है जो शरीयत और सुन्नत पे चला जाएगा। जो बीवी चाहती हो कि मेरा खाविंद मुझसे उसके दिल में मेरी मोहब्बत बढ़ जाए वो क्या करे, तो कब वो अल्लाह का जिक्र करती करती खाना बनाए। बच्चे फरमा बरदार हो जाए क्या करे, खाना बनाने के वक्त को गफलत के साथ घर गुजारे, किसी अल्लाह वाले का बयान शुरू कर दे उस वक्त। पीर जुल्फिकार साहब का, मौलाना तारिक जमील साहब का लगा दे हजरत
ہے جو تُو نے ساری دنیا میں پہنچایا ہے. پیارے اللہ ہدایت بھی آپ ساری دنیا میں پہنچا دیں. تو کون طے کرتا ہے کہ اپنے گھر میں انشاءاللہ تعلیم کریں گے سزائے جہنم کریں گے انشاءاللہ. دیکھو ہمارے گھر میں چیزوں کا مذاکرہ ہوا ہے, چیزوں کی عظمت بیٹھی ہے. بچے کے ہاتھ سے جو 20 روپے کا کانچ کا گلاس ٹوٹ جائے تو ایسا لگتا ہے جسے قیامت آ چکی ہے. اتنا بچے کو ڈانٹتے, بچے کی غلطی پہ اس وقت نہ ڈانٹو ورنہ وہ سامنے پڑے گا, دل میں آپ کی عظمت اس کے دل سے نکل جائے. ہم جب غصے میں ہوتے ہیں اس وقت کوئی ہمیں اور دو بات کہے تو اور وہ بےچارا گھبرایا ہوا ہوتا ہے اور ایسے اس کے اوپر برستے ہیں جیسے تخت و تاج چلا گیا. اور عجیب حال ہے, فجر کی نماز بستر پہ ہوتی ہے, کوئی کہنے کے لیے تیار, بچہ قرآن نہیں پڑھتا وہ سمجھانے کے لیے تیار, موبائل میں ٹی وی ہے وہ چیک کرنے کے لیے تیار, گلاس ٹوٹ جائے تو کھولنے کے لیے تیار ہے. کیا بات ہے, گلاس کی فضیلت سمجھائی ہے, پیسے کی عظمت بٹھائی ہے, بتایا ہے تھوڑا دیکھ کے استعمال کرنا. پیاز مہنگی ہو گئی ہے, 120 روپے کلو ہے, وہ عورت بھی منہ بھر کے بولتی ہے 120 روپے کلو, اور اللہ کا نام کیسے بولتی ہے, اللہ ہے ہمارے ساتھ, اللہ اللہ ہے. اور ڈاکٹر صاحب کا نام منہ بھر کے بولتے ہیں, فلان ڈاکٹر صاحب, فلان مفتی صاحب, فلان اللہ والے, لفظ اللہ بول منہ بھر کے بول, اللہ کتنی نارمل زبان سے بول دیتا ہے بندہ, اللہ کرے ہمارے دل میں اللہ کی محبت آ جائے, اللہ قبول فرمائے, کئی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. کہ رسول میں کچھ کمی زیادتی غلطی ہو گئی ہو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے. عورتوں سے کہنا چاہوں گا, اول وہ اپنے نماز پڑھے, ٹال ٹال کر نماز نہ پڑھے, برٹے کا اہتمام کرے, اپنے شوہر کی خدمت کرے. جس عورت سے اس کا شوہر خوش اس سے اس کا اللہ بھی خوش, اور جس عورت سے اس کا شوہر ناراض اس سے اس کا اللہ بھی ناراض. تو شریعت کی حدود میں رہ کر اپنے شوہر کی خدمت کرے, اکرام کرے, احترام کرے. اور شوہر کو بھی چاہیے کہ بیوی سب کو چھوڑ کے آئی, یہ غصہ کرنا چھوڑ دے, وہ 4 مہینے کے لیے نہیں آئی, وہ پوری زندگی کے لیے آئی. اس کے ماں باپ نے کہا بیٹا تیرا آپ یہاں سے جنازہ نہیں کرنا چاہیے. اپنی بیوی سے غلطی ہو جائے تو ڈانٹتا ہے, اور اپنی بیٹی سے غلطی ہو جائے تو سوچتا ہے میرا داماد اس کو بالکل نہ ڈانٹے. ارے یہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے, تو بھی تو کسی کا داماد ہے. ایک شخص کا انتقال ہوا, کسی نے خواب میں دیکھا, بولے کیا ہوا, اللہ نے میری مغفرت فرما دی. وہ کیسے, تو کہا میری بیوی نے کھانے میں نمک کو زیادہ ڈال دیا تقریباً, تو میں نے اس کو اللہ کی مرضی سمجھ کے معاف کر دیا, تو اللہ نے مجھے اپنا بندہ سمجھ کے معاف کرے. بچے سے غلطی ہو جائے, گلاس ٹوٹ گیا, سمجھانا ہے, کوئی ایسی غلطی ہوئی بڑی, گلاس ٹوٹنا تو قدرتی چیز معمولی بات ہے. تو دو نماز کا وقت جانے دے, فجر میں کوئی غلطی ہوئی, کوئی نقصان کر دیا اس نے, تو اب اثر کے وقت میں اس کو سمجھے, جب وہ بڑھ میں ہو, خوشی کے وقت میں ہو, دیکھ بیٹا اچھے بچے ایسا نہیں کرتے, اچھے بچے تو بہت اچھے ہوتے ہیں, آپ تو اچھے بچے ہو نا بیٹا, ایسا نہیں کرنا چاہیے. اب وہ فوراً مان جائے, وہ ایک بات کو سامنے کر تو نہیں دوڑا ہے کہ پھر وہ اندر سے غصے ہو جائے کہ آپ تو بولتے ہی نہیں. ماں باپ کو بھی چاہیے کہ بچوں کی تربیت کا طریقہ سیکھے. ایک ڈرائیور سے زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے بچوں کی تربیت میں. ڈرائیور کتنا چوکنا ہوتا ہے, 1000 گاڑی ہائی وے پہ چل رہی ہوتی, کوئی نہ اس سے ٹکراتی ہے نہ دوسرے کی گاڑی اس سے ٹکراتی ہے, کیا بات ہے. وہ 1000 چوکنا ہے, نینو والا بھی چوکنا ہے اور لگژری والا بھی چوکنا ہے. تو میرا عزیز اپنے بچوں کی تربیت پہ چوکنا ہو جائے, اور بچوں کو موبائل کے ساتھ اکیلے نہ رہنے دیں,
تنہائی میں نہ رہتے ہیں. ہم بھی موبائل اور ہم تنہائی میں زیادہ استعمال نہ کریں. اللہ تعالیٰ عبادت فرمائے کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ موبائل میں ٹکڑا کہیں ہماری قبر کو جہنم کا گڑا نہ ہو, کہیں قبر میں سانپ بچھو کے آنے کا ذریعہ نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. تو طے کرو انشاءاللہ فجر کی نماز کا اہتمام کریں گے. باقی چار نمازیں تو پڑھنی پڑھنی ہے لیکن فجر کی نماز کا اہتمام کریں گے. کریں گے انشاءاللہ, پوری کوشش کریں. ایک بستی میں جانا ہوا, میں نے کہا کتنے بالغ مرد ہیں؟ تو کہا مولانا 2000. فجر کی نماز میں کتنا آتے ہیں؟ تو کہا 150. 10% بھی نہیں ہونا, 10% بھی نہیں ہونا. ایک بستی میں جانا ہوا, میں نے کہا کتنے بالغ مرد ہیں؟ تو کہا 950. مسجد میں کتنے آ رہے ہیں؟ تو کہا 30. 920 غائب, 920 غائب. اور کہتے ہیں مولانا الارم بھی رکھتے ہیں لیکن آنکھ نہیں کھلتی, الارم بھی رکھتے ہیں لیکن آنکھ نہیں کھلتی. تو میرا عزیز, جب تجھے بمبئی جانا ہوتا ہے اور فلائٹ پکڑنی ہوتی ہے تو اسی الارم سے آنکھ کھل جاتی ہے. کہتے ہیں وہ تو پہلی ویک میں کھل جاتی ہے, پہلی گھنٹی میں کھل جاتی ہے فلائٹ پکڑنی ہوتی. آپ تو رات میں لیٹ سوئے تھے مولانا, تو بھی آنکھ کھل گئی. کیوں؟ جس کی فجر کی نماز نہ ہوئی, جس نے فجر کی نماز پڑھ لی, اس دن شیطان کے خلاف اس کی سب سے پہلی فتح ہوگی. کوشش کریں مسجد اور جماعت محنت کریں, لوگ نماز پر آئیں اس کی کوشش کریں, کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. زندگی تو عمل سے بنتی ہے. اچھی بات ہے تو دیواروں پر بھی بہت لکھی ہوتی ہے, واٹس شاپ پر بھی بہت آتی ہے, بیانوں میں بھی بہت سنتے ہیں, لیکن زندگی کیسے بنتی ہے؟ عمل سے بنتی ہے. کرو گے عمل, اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے. بولنے والا بھی محتاج ہے, بلکہ میں تو زیادہ محتاج ہوں, کیونکہ میں بولتا ہوں نا تو میرے کان آپ سے زیادہ قریب ہے. آپ کے کان تو میرے سے دور ہے, میرے کان زیادہ قریب ہے. میں بھی عمل کا محتاج ہوں. ابھی فجر کی نماز کا وقت آئے گا تو میں بھی اللہ کا محتاج ہوں. اللہ کی توفیق کے بغیر میں بھی نہیں پڑھ سکتا. تو ہم لوگ سب اللہ کا شکریہ ادا کریں نماز پڑھنے کے بعد, تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی توفیق عطا فرماتا رہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عملی زندگی بنانے کی کوشش کرتا. تھوڑی دیر کے لیے آنکھوں کو بند کریں, اپنی گردن کو جھکائیں, آزو بازو والے کو نہ دیکھیں. کوئی ہماری قبر میں نہیں ہے, ہمیں اپنی قبر میں جانا ہے. اس وقت کو یاد کریں جس وقت مجھے اور آپ کو قبر کے اندر رکھا جا رہا ہوگا. اپنے بارے میں سوچیں کہ جب میرا انتقال ہو جائے گا کیا میرے ایسے اعمال ہے کہ میں اللہ کو منہ بتا سکوں؟ میں کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں, کیا میری آنکھیں مسلمان ہیں؟ کیا میرے کان مسلمان ہیں؟ کیا میری زبان مسلمان ہے؟ کیا یہ آنکھیں اللہ کی فرما بردار ہیں؟ میں پڑھوں گا اللہ, آپ لوگ بھی میرے ساتھ پڑھیں اللہ. دیکھو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں, اللہ پاک یہاں موجود ہے, ہمیں دیکھ رہے ہیں. ہماری دل کی نیت کو اور ارادوں کو جانتے ہیں. کس نیت سے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں یہ اللہ کو پتا ہے. اتنا
अच्छा होता है दोस्तों के पास तो बहुत बैठे हैं, आज अल्लाह के इश्क में बैठे हुए हैं, ईशा के बाद गफलत में बैठे हुए जिंदगी गुजर गई, आज अल्लाह के सामने थोड़ा बैठ गए कि क्या हालत है। शैतान समझाएगा, वो हमारा ध्यान हटाएगा, उसको कहे यार अल्लाह वाले 73 सारे बुजुर्ग ऐसे गुजार गए जो उनके दिल में अल्लाह के अलावा कोई और नहीं था, तो थोड़ी देर उसकी मशक्कत कर ले। शर्माए नहीं, आवाज से पड़े हैं, दर्द के साथ पड़े हैं, माए बहने आहिस्ता पड़े, बिल्कुल मेरे साथ पड़े। और इस तसव्वुर के साथ जो मेरी जुबान से निकल रहा है अल्लाह सुन रहे हैं, अल्लाह मेरे साथ पड़े, अल्लाह الله، لا إله إلا الله.
کو اوپر رکھے اور رابطہ کرتا ہے. اللہ کی رحمت آ رہی ہے, ہمارے دل میں سما رہی ہے, ہمارے دل سے ظلمت و سیاہی دور ہو رہی ہے اور ہمارا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. زبان کو تالو سے لگائے, دل سے اللہ کو یاد کرے. زبان سے کوئی کہاں جائے کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے. سب کا داتا ہے تو, سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے, کون مقبول ہے, کون مردود ہے, کون مقبول ہے, کون مردود ہے. کیا پتا ہم میں سے کون اللہ کو پسند ہے اور کون اللہ کو نہ پسند ہے. میرا جی دوست کو یاد کرو جس کو مرد کو موقع آئے گئے اور میری اور آپ کی یہ روح کو قبض کریں گے اور آپ کوئی اور بند کر رہا ہوگا, ہاتھوں کو کوئی اور سیدھا کر رہا ہوگا, پیر کو کوئی اور سیدھا کر رہا ہوگا, یہی وہ جسم ہوگا, یہی وہ بدن ہوگا. اور یہ ہمارے برطانیہ اور ان کے ابا کے ساتھ ہوا ہے اور یہ میرے اور آپ کے ساتھ ہوگا. موت کا مزہ ہمیں بھی چکھنا ہے. زندگی غفلت میں گزری ہے اللہ کی ناپرواہی کرتے کرتے اور آنکھوں کا غلط استعمال کرتے کرتے, جھوٹ بولتے بولتے, دھوکا دیتے دیتے, موبائل کا غلط استعمال کرتے کرتے, بے دھیانی سے نماز پڑھتے پڑھتے اور قرآن کو ایک طرف رکھ کر موبائل چڑھاتے چڑھاتے ماں باپ کا مقابلہ کرتے کرتے ماں باپ کو سامنے گور سے توڑتے زندگی کا یہ بہت بڑا حصہ درانے دو غفلت میں گزر چکا ہے. ہم کوئی اس کا ایک پل کو حساب نہیں دے سکتے, اللہ کو کیسے حساب دے سکتے. اللہ کا کے سامنے رونے کی طرح آنسو کہاں کے طرح جو آنسو اس کے نکلتے ہیں تو اپنے آپ کو گنہ گار سمجھتا ہے. سب سے پہلے اپنے آپ کو گنہ گار اور قصوروار سمجھے. اللہ ایک طرف نعمتیں دیتے ہیں دوسری طرف ہم بغاوت. ایک کتا مالک دو کی سوکھی روٹی کھلاتا ہے کیونکہ اپنے مالک کی وفاداری میں کوئی بھی آج تو بھوکتا ہے کہ میں مالک کی تکلیف کروں, وہ اپنے مالک کی دو کی سوکھی روٹی کھاتا جنازے
اللہ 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 اللہ
دل کو نفرت کرتا ہے جس ہمارا آپ سے تعلق سے ایسا ٹوٹا ہے کہ ہمیں آپ سے پاک کر دیا اللہ دوستوں کے ساتھ کیا بات کرنی آتا ہے آپ سے کیا بات کرنی تو بعد ہی نہ
انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى مسجد محمد وبارك وسلم برحمتك يا ارحم الراحمين.